अजीजान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आपको खुश आमदीद कहता हूं। आज जिस वक्त आप इसको देख रहे हैं वीलॉग को 28 जुलाई 2026 है। गुज़िश्ता रोज मार्केट के अंदर खबरें फैलाई गई। पाकिस्तानी जो है वो मशहूर रिपोर्टर हैं असद अली तूर साहब, उन्होंने ये खबर जो है वो फैलाई, बल्कि उन्होंने बताई कि इमरान खान को रेशे की बीमारी का खदशा जाहिर किया जा रहा है। जेल में इमरान खान का हाथ कांपते देखे गए हैं और इसमें आप अपने हाथ से खाना नहीं खा सकते, आप चल फिर ठीक से नहीं सकते, आपकी सेहत तेजी से गिर रही होती है और जिंदगी अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रही होती है। ये 27 जुलाई को गुज़िश्ता रोज जब ये असद तूर साहब ने बातचीत की तो यहां तक तो चले बातचीत थी, लेकिन इसको साबका नून लीग के गवर्नर मोहम्मद जुबैर ने, जिनके भाई पीटीआई से उनका ताल्लुक बड़ा गहरा रह चुका है, असद उमर साहब, उनके जो भाई हैं मोहम्मद जुबैर साहब, उन्होंने ये जनरल उमर के साहिबजादे ने कहा कि ये बहुत सीरियस इशू है। इमरान खान जो है वो इस वक्त पाकिस्तान की बहुत बड़ी जो पॉपुलेशन है उसको सपोर्ट करते हैं, उनके हक के अंदर बात की और कोई उनके खिलाफ जो है वो बात नहीं होनी चाहिए और डॉक्टर्स को इजाजत होनी चाहिए और ये बहुत बड़ा जुल्म है एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ उन्होंने बात की। अब दो सवालात मेरे जहन में फौरी तौर पे उभरे, लेकिन इससे पहले कि ये बातचीत हुई, खान साहब की फैमिली अपनी, खान साहब का अपना बहनों के अलावा भी तो फैमिली है ना, खान साहब के वालिद साहब की एक फैमिली है बड़ी एक्सटेंडेड, और वहां से कुछ मेरे पास बातचीत पहुंची, बड़ी अजीबो गरीब किस्म की बातचीत पहुंची। उन्होंने कहा कि देखो भाई, जिस वक्त पतलून लड़ाई गई थी फौजियों की, हसन नियाजी ने लड़ाई थी जिसकी वजह से वो इस वक्त जेल में बंद है, तो शेर शाह अलीमा आपा का बेटा भी तो खड़ा था, वहीं पे शामिल था, वो क्यों नहीं है जेल के अंदर? इस तरह की बातचीत खान साहब की अपनी फैमिली के अंदर से आना, मैंने कहा अच्छा, तो फिर उन्होंने कहा कि जी देखें, ये अलीमा खान इस वक्त जाहिरी बात है विजिबली इमरान खान के हक में इस वक्त टक्कर ले बैठी हैं, पाकिस्तान के नाखुदाओं से, यजीद से टक्कर ले बैठी हैं और खदशा तो जाहिर किया जा रहा था कि कल रात ही, गुज़िश्ता परसों रात को ही जलसे से वापसी पे उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन खान साहब की अपनी फैमिली में ये बात जो है वो मुझे कही गई कि नहीं जी, वो देखें इमरान खान को रास्ते से हटा के मार के अलीमा खान को जो है वो ओहदा दिया जाएगा, ये बातचीत जो है वो की जा रही है और खान साहब की अपनी फैमिली के अंदर की जा रही है। तो जाहिर बात है, बंदा सोचता तो है कि यार ये कौन इनको ये बातें कर रहा है, जाहिर बात है। अब मैंने उसकी मजीद जब इन्वेस्टिगेशन की, पाकिस्तान के जो सिक्योरिटी हल्के हैं उनके अंदर रवाबत तो मेरे हैं, बल्कि मेरे ऊपर तो इल्जाम लगाया जाता है वो ना जरनैला इधर बंदा है, तुहानू पता नहीं है असल विच थोड़े दे जो जो इस तरह की बातें करते हैं उनके लिए मेरा सिर्फ एक ही बात है कि थोड़े दे आज चल्ला बंदा भी कोई आज तक जमया कोई नहीं है, तां ही तुसां लोगों की छित्र पै रहे ने, थोड़े चित्रों दे जेड़े छित्र पै रहे ने ना, बिल्कुल ठीक पै रहे ने, क्योंकि आप लोगों को अपने पराये की तमीज नहीं है। बहरहाल डिवाइड एंड रूल फौजियों का पुराना काम है, इसके अंदर ये तो आपको अच्छे तरीके से पता ही है। मैंने जब इन्वेस्टिगेशन की असद अली तूर साहब की इस खबर की, तूर साहब जाहिर बात है खबर लाने के लिए मुख्तलिफ उनके सोर्सेज हैं और पाकिस्तान के अंदर खबरें जो है वो फौज ही पाकिस्तान पे काबज है, तो फौज के अंदर से ही खबरें निकल सकती हैं और तो कहीं से खबरें नहीं निकल सकती। तो जो असद अली तूर साहब को खबरें देने वाले हैं उन तक भी, उनके बॉसेस तक भी और उनके बॉसेस के बॉसेस तक भी आपके भाई की बहरहाल पहुंच है, क्योंकि हक और सच के लिए जब आप लड़ते हैं ना तो लोग आपकी कदर करते हैं। असली तूर साहब के खिलाफ मैं कोई किसी किस्म की बात नहीं कर रहा हूं, तूर साहब को तो जो खबर पहुंचाई गई है उन्होंने आगे रिपोर्ट कर दी, उन्होंने लिखा है कि मुझे तो बात बताई गई है, लेकिन असली तूर साहब को जो खबर बताई गई है उसकी ऑथेंटिकेशन करना और उसकी हकीकत क्या है उसका मैंने बेड़ा उठाया, क्योंकि इमरान खान की जिंदगी से इसका बराह रास्त ताल्लुक है। तो मैंने पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर जो आला तरीन जराए हैं, असद अली तूर साहब के अलावा भी बाकियों को जो खबरें देते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर देते हैं, बड़े बड़े पाकिस्तान के जय्यद सहाफियों को देते हैं, बड़े बड़े नाम है जिनको देते हैं, उनको जब मैंने ये स्टेटमेंट एज इट इज उनकी भेजी, असद अली तूर साहब की और मोहम्मद जुबैर साहब की, और मैंने कहा कि भाईजान असल में तो सर बताएं अंदर चल क्या रहा है, चक्कर क्या है, ये खबरें जो खान साहब की हैं, क्योंकि मुझे तो कुछ दिन पहले कुछ और पता चला है, असल हकीकत क्या है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग जो है उसका जवाब आया, मैं आपको बताता हूं। जो जवाब मुझे पहुंचा ना जी, वो मैं सॉरी नोट कर रहा हूं साथ साथ, जो जवाब मैंने आगे चैप्टर्स वगैरह बनाने होते हैं इसके, जो जवाब मुझ तक पहुंचा वो ये था
کہ جناب اس وقت تک عمران خان صاحب کی آنکھ کا مسئلہ جنون ہے، وہ ایشو ابھی بھی ہے. خان صاحب کی بینائی 50-50 بلکہ 60-40 تک ہے. اس کے علاوہ خان صاحب بہت تگڑے ہیں اور زبردست ایکسرسائز کر رہے ہیں اور صحت بالکل ٹھیک ہے. میں بڑا حیران ہوا، میں کہا اچھا، میں نے کہا ہو سکتا ہے یہ مجھے فدو فکس کر رہے ہو فوج کے اندر نا، جس طرح اسد علی طور کو فکس کیا گیا ہے. یہاں پہ خبر لیک کی گئی ہے، اسد علی طور کی مجھے بتایا گیا کہ فوجیوں نے ان کو خبر دی ہے کہ یہ پھیلائی جائے. میں کہا جی کیوں دیا آپ لوگوں نے خبر؟ یہ بڑی انٹرسٹنگ سٹوری ہے. لیکن اس سے کے اوپر آؤں کہ میں کیوں خبر دی گئی ہے، اس سے پہلے میں اس کی کنفرمیشن آؤں، کیونکہ دو سورسز سے آپ کو کنفرم ہونا ہے. آئی سی خبر دے رہا ہے تو ایم آئی سے کنفرم کر لو یا آئی بی سے کنفرم کر لو، یا یہاں پہ خبر دی جا رہی ہے تو سب سے پہلے خان صاحب کی اپنی فیملی سے کنفرم کرنا چاہیے کہ آپ کے پاس کیا بڑی تگڑی فیملی ہے. خان صاحب کی اپنی بھی بہت سے جرنیل ہیں، خان صاحب کی اپنی فیملی کے اندر بھی، تو ان جرنیلوں کو بھی بہت کچھ پتہ ہی ہوتا ہے نا جی. تو خان صاحب کی اپنی فیملی سے میں نے پوچھا اور میں نے اس کی کنفرمیشن لی کہ جی مجھے تو یہ خبر ملی ہے کہ خان صاحب صحت مند ہے. اصلی طور صاحب نے یہ خبر دی اور محمد زبیر صاحب بتا رہے ہیں کہ نہیں جی بہت سیریس، خان صاحب کو ظاہری بات ہے زہر دیا جا رہا ہے، لگتا تو یہ ان کے ہاتھوں میں ریشہ ہے اور وہ اب ظاہری بات ہے کہہ رہے ہیں کہ ان کی زندگی اختتام کی طرف جا رہی ہے. مجھے پتا چلا ہے کہ وہ فٹ فاٹ ہے، ایکسرسائز بھی کر رہے ہیں، آنکھ کا ایشو ہے بہرحال لیکن ادروائز بہت زبردست ہے. تو مجھے پتا چلا کہ جی بالکل ہماری اطلاعات کے مطابق اندر خان صاحب کی اپنی فیملی میں بڑے بڑے جرنیل ہیں. ٹھیک ہے جی، تو جنرل عمر فاروق وغیرہ تو ایک آدھ نام ہے نا، برقی فیملیز کے اندر بڑے جرنیل ہے جی، لائن لگی ہوئی ہے. تو مجھے پتا یہ چلا کہ خان صاحب کی جو صحت ہے بالکل آپ کی خبر ٹھیک ہے کہ خان صاحب صحت مند ہیں، بہت تگڑے ہیں، ایکسرسائز بھی کریں، آنکھ کا ایشو بہرحال موجود ہے. اس کے علاوہ ہی فٹ اینڈ فائن، بلکہ وہ تو قرآن حفظ کر رہے ہیں، وہ بھی کوشش کر رہے ہیں، قرآن حفظ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ٹائم ان کے پاس ہوتا ہے تو اندازہ کریں آپ. میں نے کہا اس کا مطلب ہے کہ میری خبر کنفرم ہے، میں آپ پبلک کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں. کل مجھے پتا چل گیا تھا، میں آپ کو آج بتا رہا ہوں. تو پھر یہ خبر، پھر اب میں نے اس کی اوپر پھر میں نے ان کو بتایا کہ یہ خبر آپ نے پڑھی ہے اسد علی طور صاحب نے اور محمد زبیر صاحب جو چلا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ آپ اس کے اوپر چیک اپ وغیرہ کریں. جو میں نے اس کے اوپر ڈیٹیلز چیک اپ کی اور جو مجھے بات چیت پتا چلی ہے کہ پھر اسد علی طور صاحب کو خبر تو فوجیوں نے دی ہے، لیکن فوجیوں نے دی کیوں ہے، کس نیت کے تحت دی، علیمہ خان کے اوپر بعد میں آتے ہیں. تو مجھے بتایا گیا کہ اسد علی طور صاحب کو یہ خبر اس لیے لیک کی گئی ہے کیونکہ فیلڈ مارشل عمران خان صاحب کی آنکھ کا تو ایشو سیریس ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، آنکھ ان کی خراب ہے لیکن وہ فٹ فاٹ ہے. لیکن یہ خبر جو ہے یہ منیر مستری نے، سائیکو نے کیوں دی ہے؟ یہ جو منیرہ مستری ہے یزید ہے، علیمہ خان بھی کہہ رہی ہیں، اس کے اوپر میں آتا ہوں کہ یزید، وہ کہہ رہی ہیں کہ یزیدوں کے علاوہ حقوق باقی پاکستانیوں کے بھی ہیں. انہوں نے کہہ دیا تھا، سلپ آف ٹنگ تھوڑی بہت ہوئی ہوگی، لیکن وہ کھل کے چیلنج کر رہی ہے پاکستان کی فوجی اسٹیبلشمنٹ کو، اس کے باوجود بھی ان کے خلاف ایکشن نہیں کیا جا رہا. اور اس کے اوپر فیملی کیا کہہ رہی ہے کہ نہیں جی یہ سودا ہو چکا ہے، جو کہ میں نے جو کنفرمیشن لی ہے، جو میرے پاس اطلاعات ہے، میں آپ کو اس کے بعد بتاتا ہوں. لیکن خان صاحب کے بارے میں جو پلان ہے اس منیر مصری کا، جس کے عظیم کارناموں میں 9 مئی کا فالس فلیگ آپریشن ہے، 8 فروری کا الیکشن چوری کرنا ہے، سانہ 26 نومبر ہے، سانہ مرید کے ہے، 26ویں آئینی ترمیم ہے، 27ویں عالمی ترمیم ہے، اور اب آزاد جموں کشمیر کی الیکشن ریگنگ ہے. خان صاحب کے لیے اس کا پروگرام یہ ہے کہ خان صاحب کو اس نے بہرحال رستے سے ہٹانا ہی ہٹانا ہے. یہ پاکستان کی اپنی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے، کیونکہ اس منیر مصری نے وعدہ کیا ہوا ہے مشوق اعظم سے، لنڈن پلان کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عاصم منیر کو جس وقت لگایا گیا تھا اس وقت آرمی چیف، تو نواز شریف سے ہماری اطلاعات کے مطابق مبینہ طور پہ اس نے وعدہ کیا تھا کہ عمران خان کو رستے سے ہٹائے گا. اور اس لیے یہ خبریں اب اسد علی طور صاحب لوگوں کے ذریعے میرا نام لے کے بھائی فیک نیوز چل رہی ہیں. بڑے بڑے نام، کوئی زرا لیاقت ٹائپ اکاؤنٹ چل رہا ہے، کوئی فلانا اکاؤنٹ چل رہا ہے، سارے اسکرانڈو بریگیڈ کے اکاؤنٹ ہے، میرا نام لگا کے اکاؤنٹ چلا رہے ہیں کہ جی عمران خان کو جو ہے وہ زہر دے دیا گیا ہے. او بھائی میں نے ایسی کوئی بات سے کی نہیں ہے، میں تو ابھی پبلک ریکارڈ کے اوپر آ کے کر رہا ہوں. یہ خبریں اس لیے پھیلائی جا رہی ہیں کہ اگر پبلک اس خبر کو ڈائجسٹ کر لے تو منیر مصری نے جو وعدہ کیا ہوا ہے اپنے روحانی باپ نواز شریف، ان کے اپنے یونین افسر 23 صفحے والے کہتے ہیں روحانی باپ ہے، اور اپنی مشوق سے جو وعدہ کیا ہوا ہے وہ پورا کرے اور عمران خان کو رستے سے ہٹا دے اگر یہ خبر ڈائجسٹ ہو جائے تو. اس لیے قوم کی ذہن سازی کی جا رہی ہے، اس لیے خبریں پھیلائی جا رہی ہیں. یہاں تک تو کلیئر ہے، میں نے کوئی بات نہیں کی. اب آ جائیں دوسری بات کے اوپر کہ بھائی علیمہ خان کھلے عام چیلنج کر رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ کو،
اور خاندان کے اندر یہ خبر پھیلائی جا رہی ہے کہ دیکھو جی علیمہ کا بیٹا شیرشاہ جو ہے وہ یہاں پہ لندن میں تھا یار, بڑا تگڑا زبردست شیر جوان بندہ ہے, اور وہ اس لیے یہاں پہ تھا کیونکہ ظاہری بات ہے کہ اس کو اس کی جان کو خطرہ تھا, اور وہ واپس اس لیے گیا ہے کیونکہ وہ کچھ فزیکلی کرنا چاہتا تھا اپنے ماموں کے لیے بھی, اپنے قوم کے لیے بھی, اور یہاں پہ وہ سمجھتا تھا کہ بھائی حالانکہ ہی واز ویری کمفرٹیبل ہے, ہی واز شور شارٹ کیس آف اسائلم, اس کو مل سکتا تھا, اس کی بیوی اس کی بیٹی کو مل سکتا تھا شیرشاہ کو, لیکن علیمہ آپا کا بیٹا جو ہے, لیکن پھر بھی وہ واپس کیوں گیا؟ کیونکہ بھائی ہی فیلٹ کہ یار میں یہاں پہ یوز لیس ہوں, میں گراؤنڈ کے اوپر مجھے جانا چاہیے اور میں وہاں پہ جانا چاہتا ہوں, اور وہ چلا گیا واپس, اور ابھی اس کے اوپر نام جو ہے اس کا بلیک لسٹ کے اندر ہے. بھائی اس نے تو جو بھی کام حسان پولیٹیکلی ایکٹیو تھا, ہی واز جسٹ وہ ماموں کے لیے یوتھ کے ساتھ وہ گیا ہوا تھا, اور اب سوال یہ فیملی کے اندر پھیلایا جا رہا ہے کہ بھائی اس کو جو ہے وہ اس لیے نہیں اٹھایا جا رہا. دوسرا شہروز وہ تو انٹرنیشنل ایتھلیٹ ہے, اس کو بھی پاکستان کی ریپرزنٹیشن کے لیے بھی باہر جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. اتنا بڑا سائیکو ہے منیرہ مستری, ٹھیک ہے, اور منیرہ مستری جو ہے وہ اب کہا جا رہا ہے کہ یہ اجازت کیوں دی جا رہی ہے جناب علیمہ خان کو. عمران خان, حالانکہ دیکھو پوری پی ٹی آئی پارٹی فیل ہوگی, گوبر خان فیل ہو گیا, سلمان اکرم راجہ فیل ہو گیا, ٹھیک ہے, پوری پارٹی چاہے وہ وقاص اکرم شیخ ہو, سہیل افریدی ہو, گنڈا پور ہو, مروت بھروت بن گیا, وہ سب کے سب یہ بن گئے, چاہے مراد سعید ہو, چاہے ٹارزن, جتنے بھی ان کے ٹارزن ہیں سارے فیل ہو گئے. پھر بہن نکلی, اور ہم نے کہا تھا کہ بہن خود آئیں, سامنے آئیں. ہاں ہم یہ ضرور کہتے ہیں کہ یہ جو 2 نمبر پی ٹی آئی کی پارٹی ہے اس کو انڈورس نہ کرے, لیکن ان کو بھی اندر پتا ہے کہ ان کی حقیقت کیا ہے. لیکن ظاہری بات ہے کہ انہوں نے بھی 107 لوگوں کو چلانا ہے. پاکستان کے لوگوں کی جو مینٹالٹی ہے اور جو آپ کو کلچر 2 نمبری کا پاکستان کے اندر ہو تو آپ کو پتا ہی ہے, ان کو ساتھ لے کے انہوں نے چلنا ہے نا جی, بات سمجھے. تو علیمہ آپا جو ہے وہ اس وقت جو کر رہی ہیں وہ آواز اٹھا رہی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور اس آواز اٹھانے کو بتایا جا رہا ہے کہ یہ دیکھو جی یہ عمران خان کی جگہ لینا چاہتی ہے, اس کو پہلے سے سیٹ کر لیا, اور خان صاحب کی اپنی فیملی میں اس خبر کو جو ہے وہ ڈالا جا رہا ہے درمیان میں, اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا کے اوپر بھی خبر چلائی جا رہی ہے. پہلے جو لوگ گلا کرتے تھے کہ علیمہ آپا جو ہے وہ کیوں نہیں پبلک موومنٹ لے کے چلتی, جب وہ چل پڑی ہیں تو اس کو بھی درمیان میں داغدار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کس نیت کے تحت؟ یہ اسکرانڈو بریگیڈ ہر جگہ پہنچ تو جاتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن یہاں پہ میں نے اس کے اوپر بھی کنفرمیشن لی 2 چیزوں کی کہ علیمہ آپا کو کیا منیر مصری کی طرف سے جو ہے وہ اجازت دی گئی ہے کہ کوئی بات نہیں آپ اسٹیبلشمنٹ کو رگڑ لیں, تاکہ جو ہے وہ انڈر پریشر کیا جائے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو کہ آپشن ابھی بھی موجود ہے. حالانکہ یہ جا کے وعدہ تو کر کے آیا ہوا ہے کہ عمران خان کو رستے سے ہٹا دے گا, عمران خان کو چاہے زہر دینا پڑے یا جو بھی کرنا پڑے عمران خان کو رستے سے ہٹائے گا. جتنے وعدے منیر مصری نے کیے تھے اپنے روحانی باپ نواز شریف سے اور اپنی مشوق اعظم سے, وہ تو اس نے پورے کیے ہیں. آپ دیکھو الیکشن ریگ کیا نہیں کیا اس نے, ٹھیک ہے, 9 مئی کا فالس فلیگ آپریشن کیا نہیں کیا اس نے, 8 فروری کا الیکشن ریگ کیا نہیں کیا. اس کے بعد سب سے بڑا ٹی ایل پی خطرہ تھی, ان کو ڈر لگتا تھا نون لیگ والوں کو, ان کا قتل عام کیا ہے نہیں کیا ہے. اب کشمیر کے اندر قتل عام کر کے وعدہ کیا نواز شریف کو کہ آپ تمہیں جتاؤں گا, کر رہا ہے نہیں کر رہا. 26ویں ترمیم 27ویں ترمیم تو اس کے علاوہ ہے. پھر ہم کہتے ہیں پتر ڈالنا تے وکدے نے, پتر ہٹاتے وکتے نہیں ہیں, پتر ڈالنا تے وکدے نے. لیکن واپس آئیے موقع کے اوپر کہ علیمہ خان کو لے کے ظاہری بات ہے کہ بات ان کی فیملی کے اندر کیوں کی جا رہی ہے, اس پہ جو کنفرمیشن میرے تک پہنچی ہے میں اب آپ کو کنفرم نیوز بتاتا ہوں. دیکھیں علیمہ خان اپنے بھائی کے لیے نکلی ہوئی ہیں باہر. علیمہ خان کے بارے میں یہ بڑا کلیئر تھا کہ ہو سکتا ہے پرسوں ان کو گرفتار کر لیا جائے. ایک طرف تو عاصم منیر جو ہے وہ فیملی کے اندر ایم آئی کے ذریعے, ظاہری بات ہے عمران خان کا دادکے کی طرف بھی تو فیملی ہے نا جی, پولیٹیکلی ایکٹیو بہت سے لوگ ہیں, میں نام نہیں لینا چاہتا, کسی کو مشکل میں نہیں ڈالنا چاہتا پاکستان کے اندر, ان کے اندر یہ بات پھیلا دی جائے یا بہنوں میں آپس میں لڑائی دلوا دی جائے. آپ کو پتہ نہیں فوجی جتنے بھی ہیں ہمارے یہ پھپے کٹنی ہیں, ان کی سوچ جو ہے وہ لیک آف امیجنیشن ہے لیکن ابنڈنس آف انٹریگ ہے. یہ پھپے کٹنیوں کا کردار ہے ان کا سارے کا سارا, یہ پھپے کٹنی کر رہے ہیں کہ بہنیں کسی طرح لڑ پڑیں آپس میں, فیملی کسی طرح آپس میں لڑ پڑے, اور دوسرے کھاتے میں جو ہے وہ پیپل پارٹی اور پی ایم ایل جو ہے نون کو بھی بتائیں کہ کوئی بات نہیں, ایک پولیٹیکل پاور ابھی بھی موجود ہے, ٹھیک ہے. لیکن کہانی اس سے بھی زیادہ آگے کی ہے. ایک طرف یہ ڈیوائیڈ اینڈ رول تو ہے کہ فیملی کو انڈر سے توڑ کے عوام کو بدل کیا جائے. عوام کو جب علیمہ خان اپنے بھائی کے لیے آواز اٹھا رہی ہے, فائنلی نکل آئی ہے, تو عوام کو بدل کیا جائے کہ تو ٹبر آپس میں لڑے ہے جی. یہ دیکھیں بہنوں کی آپس میں لڑائی ہوگی ہے جی. ایک طرف تو یہ ایشو ہے, لیکن دوسری طرف امپورٹنٹ بات ہے, دوسری طرف جو کہانی ہے وہ بڑی زبردست ہے. وہ یہ ہے کہ علیمہ خان کے خلاف
केसेस पे केसेस तैयार पड़े हुए हैं। क्यों कि डिवाइड एंड रूल अगर तो कामयाब हो गया तो फिर तो ठीक है, चलने देंगे काम, क्योंकि हलीमा खान बड़ी मोहतात गुफ्तगू फिर भी कर रही है, फिर भी उस तरह नहीं कर रही बातचीत, लेकिन खोल को चैलेंज तो कर रही है। अपने भाई की बहन है ना वो, बाकी बहनों के अंदर दरार पड़ जाए, फैमिली के अंदर दरार पड़ जाए और कौम बदल हो जाए, ये अगर कामयाब हो जाता है तो ठीक है, इसको चलने दो। नहीं तो हलीमा खान की गिरफ्तारी की जो है वो ऑर्डर किसी भी वक्त तैयार है, केसेस तैयार है हलीमा खान के ऊपर, किसी भी उनको गिरफ्तार किया जा सकता है। इमरान खान को गिरफ्तार करके जेल के अंदर इसने फेंका हुआ है मुनीर मिस्त्री ने, ठीक है। उसके बाद उसकी बीवी को भी इमरान खान की जो है वो फेंका हुआ है जेल के अंदर, ठीक है। और अब बहन को भी फेंक देंगे, इनको क्या फर्क पड़ता है। और आप लोगों को जो है वो इस तरह की खबरें दे के टेस्ट किया जा रहा है। आपका टेस्ट है, आपको टेस्ट किया जा रहा है कि आप लोग जो हैं वो किस लेवल तक इस खबर को डाइजेस्ट कर लें, ताकि आप अगर डाइजेस्ट करके थक हार के बैठ जाएं कि यार वो जन जी तो सिर्फ जो है वो न्यू इंडिया की कर सकती है, हमारी जन जी तो बिल्कुल खसी है, कुछ नहीं कर सकती, हम क्या करें, हम बेचारे मजबूर हैं, हम कुछ नहीं कर सकते, यहाँ पे जो है वो फौज ही चला रही है, फौज नहीं चलाना है, यहाँ पे तो जी है मतलब लाल टोपी वाले बांदर जो ज़ैद अहमद टाइप है वो लॉन्च कर दिया जाए। इस तरह की अगर आप लोगों ने, अवाम ने डाइजेस्ट कर लिया इमरान खान की मौत की खबरें जो झूठी फैलाई जा रही हैं, तो फिर वाकई उसको लंदन प्लान के मुताबिक जो मुनीर मिस्त्री ने वादा किया है वो वादा पूरा कर लिया जाए, ठीक है। और फिर मुनीर मिस्त्री की जो अगली ख्वाहिश है कि वो वर्दी के अंदर सदर बने और जरदारी की जगह जाके बैठे, वो 28वीं तरमीम के अंदर और 29वीं तरमीम के अंदर वो ख्वाहिश पूरी कर दी जाए। और उस ख्वाहिश के नतीजे में अब जो जंग चल रही है वो ये है कि बिलावल वजीर आजम बैठेगा या मरियम बैठेगी। मशूक अल्लाह तो मरियम है, फिर वही बैठेगी, और कौन बैठेगा? बात तो यही है ना जी, चक्कर तो यही चल रहा है सारे का सारा, कहानी तो यही है सारी की सारी, तख्ते की गेम है। अंदर खाते अलीमा आपा जब खड़ी हो गई है तो उसको बदनाम करने के लिए, पहले लोग कहते थे खड़े नहीं होती, खड़ी हो गई है। गिला लोगों का सिर्फ इतना ही है ना कि ये जो 2 नंबर पीटीआई के लीडरशिप है उसको इंडोर्स ना करें। वो क्या करें, किसके साथ खड़ी हुए? तुम लोग जाके खड़े होते हो साथ, किसके साथ खड़ी हो? फिर उनको भी पता है, वो कम से कम ये आके खड़े तो हो रहे हैं सड़कों के ऊपर, मजबूरी है इनकी अपनी, इनके अपने ऊपर पब्लिक प्रेशर है, लेकिन आगे खड़े तो हो रहे हैं ना सामने। इसलिए यार होश के नाखून लो जरा। और मेरे ख्याल में अलीमा आपा जो है वो जबरदस्त काम कर रही हैं और पब्लिक को उनको सपोर्ट करनी चाहिए, लेकिन केसेस उनके ऊपर तैयार हैं और वो भी, उनको भी पता है अच्छे तरीके से कि किसी भी वक्त उनकी गिरफ्तारी हो सकती है और वो तैयार बैठी नहीं है। इसलिए ये जरा कश्मीर के इशू से सॉल्व, फेज 1 कल बैकआउट हो गया है, फेज 2 और फेज 3 या 2 तारीख को फेज 3 हो जाएगा, उसके बाद ये अगली कहानी डालेंगे। ये मैं आपको बता दूं, इनसे कुछ भी बईद नहीं है, ये बहुत ही बेगैरत लोगों से आपका पाला पड़ा हुआ है। आपका यजीद वक्त से जो पाला पड़ा है आसिम मुनीर खंजीर से, ये बहुत ही बेगैरत तरीन आदमी है। आप ये मत समझिएगा कि ये इतनी आसानी से आपकी जान छोड़ देगा। ये गेम के अंदर गेम करते हैं, फप्पे कुटनियां करते हैं, इससे ज्यादा इनको कुछ आता ही नहीं है करना। इसी तरीके से 75 साल से गेम चलाई हुई है, इनका ख्याल आगे भी चल जाएगी, लेकिन ये चलने वाला नहीं है सिस्टम, ये कंपनी अब नहीं चलने वाली। इसलिए सच जान के जिए, प्लीज सच जान के जिए। अपना ख्याल रखें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होती है लाइव स्ट्रीम के अंदर। खुदा।